बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल ग्लोबल लाउंज। मेरे तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आपके साथ क़यामत के दिन हालात और वाक़यात और अलामात को आपके साथ शेयर कर रहे हैं। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक चल रहा है। लास्ट जो वीडियो थी उसमें हमने आपके साथ जहाँ एंड किया था कि दरमियान में मुल्कों का बंदोबस्त देखते हुए शाम पहुँचेंगे। उसके बाद क्या होता है, जब आप शाम पहुँचेंगे तो फिर वहाँ पहुँचकर थोड़े ही दिन गुजरेंगे कि दज्जाल भी निकल आएगा। दज्जाल यहूदियों की कौम में से होगा, पहले शाम और इराक के दरमियान में से निकलेगा और नबूवत का दावा करेगा। फिर अस्फहान में पहुँचेगा और वहाँ के 70,000 यहूदी इसके साथ हो जाएंगे और फिर खुदाई दावा शुरू कर देगा। इस तरह बहुत से मुल्कों से गुजरता हुआ यमन की सरहद तक पहुँचेगा और हर जगह से बहुत से बदीन साथ होते जाएंगे, यहाँ तक कि मक्का मुअज़्ज़मा के करीब आकर ठहरेगा। लेकिन फरिश्तों की हिफाजत की वजह से शहर के अंदर ना जाने पाएगा। फिर वहाँ से मदीने का इरादा करेगा और वहाँ भी फरिश्तों का पहरा होगा जिससे अंदर ना जाने पाएगा। इस अरसे में मदीना मुनव्वरा में ज़लज़ला आएगा और जितने आदमी दीन में सुस्त और कमज़ोर होंगे सब ज़लज़ले के डर से डर कर मदीने से बाहर निकल खड़े होंगे और दज्जाल के फंदे में फंस जाएंगे। इस वक्त मदीने में एक बुजुर्ग होंगे जो दज्जाल से खूब बहस करेंगे। दज्जाल झुंझुला कर इनको कत्ल कर देगा और फिर जिंदा करके पूछेगा, अब तो मुझे खुदा मानता है? वो कहेंगे, अब तो और भी यकीन हो गया कि तू दज्जाल है। फिर वो इनको मारना चाहेगा मगर इसका कुछ बस ना चलेगा और कोई चीज़ इन पर असर भी नहीं करेगी। वहाँ से दज्जाल मुल्क शाम को रवाना होगा। जब दमिश्क के करीब पहुँचेगा तो हज़रत मेहदी वहाँ पहुँचकर वहाँ पहुँचने से पहले हज़रत मेहदी के वहाँ पहुँचने से पहले वहाँ पहुँच चुके होंगे और लड़ाई की तैयारी में मशगूल होंगे कि असर का वक्त आ जाएगा और मुअज्जिन अज़ान कहेगा। लोग नमाज की तैयारी में होंगे कि अचानक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दो फरिश्तों के कंधों पर हाथ रखे हुए आसमान से उतरते नजर आएंगे और जामा मस्जिद के मशरकी मीनार पे आकर ठहरेंगे और वहाँ से जीना लगाकर नीचे तशरीफ़ लाएंगे। हज़रत मेहदी सब लड़ाई का इंतज़ाम इनके सुपुर्द करना चाहेंगे। फिर वो फरमाएंगे कि लड़ाई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के लड़ाई का इंतज़ाम आप ही लें, मैं सिर्फ दज्जाल के कत्ल के लिए आया हूँ। जब सुबह होगी तो हज़रत मेहदी लश्कर को आरास्ता फरमाएंगे और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक घोड़ा और एक नेज़ा मंगवा कर दज्जाल की तरफ बढ़ेंगे और अहले इस्लाम दज्जाल के लश्कर पर हमला करेंगे और बहुत सख्त लड़ाई होगी। और इस वक्त हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के सांस में ये तासीर होगी कि जहाँ तक निगाह जाएगी वहाँ तक सांस पहुँचेगी और जिस काफिर को सांस की हवा लगा देंगे वो फौरन हलाक हो जाएगा। दज्जाल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को देखकर भागेगा, फिर आप इसका पीछा करेंगे यहाँ तक कि बाबिलत के मकाम पर पहुंचकर नेज़े से इसका काम तमाम कर देंगे। ये देखकर मुसलमान दज्जाल के लश्कर को कत्ल करना शुरू करेंगे। फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम शहर शहर तशरीफ़ ले जाकर जितने लोग दज्जाल को जितने लोगों को दज्जाल ने सताया था उनको तसल्ली भी देंगे और इस वक्त अल्लाह ताला के फजल से कोई काफिर रुए ज़मीन पर नहीं रहेगा। फिर हज़रत मेहदी का इंतकाल हो जाएगा और सारा इंतज़ाम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हाथ में आ जाएगा। फिर उसके बाद फिर आएंगे याजूज माजूज निकलेंगे और इनके रहने की जगह होगी जहाँ शुमाल की तरफ आबादी ख़त्म होती है, इससे भी आगे है। इधर का समंदर ज़्यादा सर्दी की वजह से ऐसा जमा हुआ है कि इसमें जहाज़ भी नहीं चल सकता। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुसलमानों को अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक पहाड़ पर ले जाएंगे और याजूज माजूज बड़ी तबाही मचाएंगे। आखिरकार अल्लाह ताला इन सबको हलाक कर देंगे और ईसा अलैहिस्सलाम पहाड़ से उतर आएंगे और 40 बरस के बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इंतकाल फरमाएंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े में दफन होंगे। आपकी गद्दी पर मुल्क यमन का रहने वाला बैठेगा जिसका नाम हुजाज होगा। वो कहतान के कबीले से होंगे जो बहुत दीनदार और इंसाफ के साथ
حکومت کریں گے۔ ان کے بعد یکے دیگرے بعد کئی بادشاہ ہوں گے، اور پھر رفتہ رفتہ نیک باتیں کم ہونا شروع ہوں گی، پھر بری باتیں دوبارہ سے بڑھنے لگیں گی، اور اس طرف آسمان پر سے ایک دھواں سا چھا جائے گا اور زمین پر برسے گا، جس سے مسلمانوں کو زکام اور کافروں کو بے ہوشی ہوگی۔ 40 روز کے بعد آسمان بالکل صاف ہو جائے گا، اور اس وقت قریب قریب بقرعید کا مہینہ ہوگا۔ 10ویں تاریخ کے بعد دفعتاً ایک رات اتنی لمبی ہوگی کہ مسافروں کا دل گھبرا جائے گا، اور بچے سوتے سوتے اکتا جائیں گے، اور چوپائے جانور جنگل میں جانے کے لیے چلانے لگیں گے کہ کسی طرح صبح نہ ہوگی، یہاں تک کہ تمام آدمی ہیبت اور گھبراہٹ سے بے قرار ہو جائیں گے۔ جب وہ رات 3 راتوں کے برابر ہو جائے گی، اس وقت سورج تھوڑی روشنی کے لیے تھوڑی سی روشنی لیے ہوئے، جیسے گہن لگنے کا وقت ہوتا ہے، اس وقت مغرب کی طرف سے نکلے گا۔ اس وقت کسی کا ایمان یا تو توبہ قبول نہیں ہوگی۔ جب سورج اتنا اونچا ہو جائے گا کہ جتنا دوپہر سے پہلے ہوتا ہے، تو دوبارہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے مغربی کی طرف لوٹ جائے گا اور معمول کے مطابق غروب ہو جائے گا۔ پھر ہمیشہ اپنے قدیم معمول کے مطابق روشن اور چمکدار نکلتا رہے گا۔ اس کے تھوڑے ہی دن کے بعد صفا پہاڑ پر جو مکہ میں ہے زلزلے سے پھٹ جائے گا۔ اس جگہ سے بہت سے عجیب و شکل و صورت کا ایک جانور نکل کر لوگوں سے باتیں کرے گا، اور بڑی تیزی سے ساری زمین میں گھومتا جائے گا، اور ایمان والوں کی پیشانی پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا سے نورانی لکیریں کھینچ دے گا، جس سے اس کا سارا چہرہ روشن ہو جائے گا، اور بے ایمان اور ناک یا گردن پر حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی سے سیاہ مہر لگائے گا، جس سے اس کا سارا چہرہ میلا ہو جائے گا، اور یہ کام کر کے وہ غائب ہو جائے گا۔ اس کے بعد جنوب کی طرف سے نہایت فرحت دینے والے ایک ہوا چلے گی، اور اس سے سب ایمان والوں کی بغل میں سے کچھ نکل آئے گا، جس سے وہ اس کے بعد جنوب کی طرف سے نہایت فرحت دینے والا ایک ہوا چل رہی ہے، اور پھر اس کے بعد بغل سے کچھ نکل آئے گا جس سے وہ مر جائیں گے۔ جب سب مسلمان مر جائیں گے تو ساری دنیا میں حبشی کافروں کی عملداری ہو جائے گی، اور وہ لوگ خانہ کعبہ کو شہید کریں گے۔ حج بند ہو جائے گا، قرآن شریف دلوں اور کاغذوں سے اٹھ جائے گا، اللہ تعالیٰ کا خوف اور مخلوق کی شرم اٹھ جائے گی، اور کوئی اللہ اللہ کہنے والا نہیں ہوگا۔ اس وقت ملک شام میں بہت ارزانی ہوگی، لوگ اونٹوں سواریوں پر اور پیدل ادھر ادھر نکل پڑیں گے، اور جو رہ جائیں گے وہ ایک آگ پیدا ہوگی اور ان کو ہانکتی ہوئی شام میں پہنچا دے گی، اور اس میں یہ حکمت ہے کہ قیامت کے روز ساری مخلوق اسی ملک میں جمع ہوگی، پھر وہ آگ غائب ہو جائے گی۔ وہ جب آگ جو ہے وہ غائب ہو جائے گی تو اس وقت دنیا کی بڑی ترقی ہوگی، 3-4 سال اسی حال میں گزر جائیں گے۔ دفعتاً جمعے کے دن محرم کی 10ویں تاریخ صبح کے وقت جب سب لوگ اپنے کاموں میں لگے ہوں گے تو ایک سور پھونک دیا جائے گا۔ اول ہلکی ہلکی آواز ہوگی، پھر اس قدر بڑھے گی کہ اس کی ہیبت سے سب مر جائیں گے، زمین آسمان پھٹ جائیں گے اور دنیا فنا ہو جائے گی۔ جب آفتاب مغرب سے نکلا تھا اس وقت سور پھونکنے تک 120 برس کا زمانہ ہوگا، یہاں سے قیامت کا دن شروع ہوگا۔ بہت زبردست قصہ ہو رہا ہے، بہت انٹرسٹنگ ہو رہا ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ آج تک میں نے اتنی تفصیل سے کوئی بک میں اتنا قیامت کے عمل اور حالات اور علامات کو پڑھا ہوگا۔ آج تک جتنا بھی پڑھا ہے ان سب کو ہم نے سنا ہی ہے، اور تھوڑا بہت چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں پڑھا ہے، لیکن یہ بک سے واقعی بہت زبردست قسم کی جو ایک آپ کو کہنا چاہیے کہ تفصیل کے ساتھ جو معلومات آپ کو بتائی جا رہی ہے، بہت زبردست ہے، بہت پیاری بک ہے، اور اس کا قصہ ضرور سنیں، قیامت کی علامات اور حالات۔ تو جناب یہاں تک جب سور پھونک گئی ہے، اور سور پھونکنے کے بعد 120 کا زمانہ ہو گیا، 120 برس کا زمانہ گزر گیا ہے، اور یہاں سے قیامت کا دن شروع ہو رہا ہے۔ جب قیامت کا دن شروع ہو رہا ہے تو اب قیامت کا دن جیسے شروع ہوگا تو اب اس کے آگے کیا ہوگا، بہت انٹرسٹنگ ویڈیوز ہو رہی ہیں، اور ہمیں ضرور یقین ہے کہ جتنا ہمیں انٹرسٹنگ یہ لگ رہا ہے سننے میں، اور ایک تجسس سا پیدا ہوتا ہے جب ہم کوئی قصہ پڑھتے ہیں، کوئی بات معلوم کرتے ہیں، تو اسی طرح آخرت کے بارے میں کہ کس طرح کیا کیا چیزیں ہوں گی اور کیا کیا نمودار ہوں گی چیزیں، کس طرح کے حالات ہوں گے، تو ان سب کے بارے میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ اگلی ویڈیوز جو ہیں بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ سائمہ خان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔